अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर अनीला। आज बहुत दिनों के बाद आपके सामने दोबारा हाजिर हुई हूं, फिर नए रिव्यूज़ लेके। बहुत सारे नए नए ड्रामे शुरू हो गए हैं और बहुत मज़े के ड्रामे हैं। कुछ कोई इतने ज़्यादा मज़े के नहीं हैं, लेकिन फिर भी बहरहाल कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है। तो चले फिर, अब हम ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारी बातें करने के लिए। हाँ, जो ड्रामे काफ़ी लंबे चल चुके हैं, जिनके 7-8 एपिसोड्स चल चुके हैं, तो मैं ज़्यादा उनकी डिटेल में नहीं जाऊंगी, लेकिन कहीं कहीं अगर मुझे ज़रूरत होगी तो मैं थोड़ी सी बैक स्टोरी में जाके और मैं चीज़ों को थोड़ा सा क्लियर आउट करने की कोशिश करूँगी कि ज़्यादा मैं उसकी डेप्थ में ना जाऊँ। लेकिन चलें, तो आज का शो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टीवी के ड्रामे हम कहाँ के सच्चे थे से। तो जी, ये ड्रामा नॉर्मली हम ड्रामे में देखते हैं कि एक हीरो होता है, एक हीरोइन होती है, एक विलेन होता है। ये ड्रामा थोड़ा सा इस पॉइंट ऑफ व्यू से मुख्तलिफ है कि इसमें हमारे जो दो मेन लीड्स हैं वो मेरा ख्याल है दोनों की दोनों ख़वातीन हैं। आई थिंक दिस ड्रामा इज़ ऑल अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन महरीन एंड मशल। इंटरेक्शन इन दोनों का आपस में किस तरह से ये एक दूसरे के चीज़ों को लेके चलती हैं, रिएक्ट करती हैं। मेरा अपना ज़ाती ख़्याल ये है कि महरीन के साथ जो कुछ उसकी चाइल्डहुड में हुआ था रिगार्डिंग हर फादर एंड रिगार्डिंग ऑल द इंसिडेंट्स दैट हैपेंड, तो उसकी वजह से उसको पीटीएसडी है एंड लाइक यू नो शी इज़ मेंटली शी इज़ स्टक इन दैट इन एरा। वहाँ से वो निकल नहीं पा रही और वो उसको जो है वो उसी चीज़ को अभी तक उसने अपना सेंटर ऑफ हर माइंड बनाया हुआ है और इमोशनली शी स्टक वेयर शी वाज एट दैट टाइम। मूव ऑन नहीं कर पाई है उससे। उसकी हर चीज़ उसके फादर के अराउंड ही घूम रही होती है। और मेरा ज़ाती ख़्याल यही है, अगेन डोंट कोट मी ऑन इट, बट मेरा ख्याल है कि जो मशल का कैरेक्टर है वो उसको वो स्ट्रेंथ देता है, उसका वो डिफेंस मैकेनिज़्म है। बिकॉज वो जो हेट्रेड वो मशल के फील कर रही होती है, दैट हेट्रेड गिव्स हर द स्ट्रेंथ टू मूव फॉरवर्ड्स। और वो उसको वो ताकत देती है, वो उसको वो एनर्जी देती है कि वो उस हेट्रेड के थ्रू वो लाइफ में मूव ऑन करे और लाइफ। अच्छा जी, ये तो हो गई महरीन की बात। जहाँ तक मशल की बात है, मशल आई डोंट नो, वो आई थिंक कंपटीशन जो पेरेंट्स ने उसके दिमाग में डाला हुआ है शुरू से लेके कि महरीन इज़ बेटर देन यू, आई थिंक दिस कैन बी डैमेजिंग टू एनीबडी और स्पेशली एट सच ए यंग एज। अगर दो बहन भाइयों को भी आपस में आप कंपेयर कर रहे होते हैं, कांस्टेंट कंपैरिजन चल रहा होता है घर में, तो वो दोनों बहन भाइयों के बीच में भी डेफिनेटली इश्यूज होते हैं। ये तो फिर भी कज़न्स हैं, तो वो चीज़ आई थिंक मशल, और उसके अलावा भी वो अखलौती भी है, बहुत नाजों से भी पली है, और लेकिन किसी और की तरफ अटेंशन होते देखना उसके लिए जो है वो बहुत मुश्किल काम है। वो किसी और की तरफ अटेंशन वो ले नहीं सकती, और काफ़ी क्रिमिनली इसका दिमाग जो है ना वो काफ़ी जो है वो गलत कामों में भी चलता है। तो ऑब्वियसली जब इन दो बहुत ही डाइवर्स और बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म के कैरेक्टर्स को एक ही छत के नीचे ला के बिठा दिया जाएगा तो क्या बनेगा, हम कहाँ के सच्चे थे। तो आगे सीन ये था कि इस एपिसोड जो स्टार्ट ली इस एपिसोड ने, वो बहुत ही एक मज़े का सीन था आई थिंक बिटवीन असवद एंड हुमा नवाब। बिकॉज उसकी मदर जो है जो प्ले कर रही हैं, तो असवद की मदर जो है वो चाहती हैं कि महरीन की और असवद की शादी हो जाए, जबकि असवद इज़ इंटरेस्टेड इन मशल। तो जो है वो जब इनकार कर देता है तो वो अब दोनों बाप और बेटे, माँ और बेटे के बीच में जो है वो एक कोल्ड वॉर चल रही है। तो बहरहाल तो वो पहले सीन में तो उन्होंने यही दिखाया कि जी वो कंप्लीट इग्नोर मार रही हैं अपने बेटे को। वो आ रहा है, अब बहुत प्यार से पूछ रहा है चाय बना दूँ, तो कहती है नहीं। तो फिर असवद फाइनली ऑल्सो रियलाइजेस कि ये अम्मा ऐसे तो नहीं मानेंगी, तो वो बहुत अपनी तरफ से बड़ा उन्होंने स्मार्ट गेम खेला है और उन्होंने अम्मा को बोला कि ठीक है, ओके फाइन, आप ऐसे करें कि मेरी तरफ से तो आई हैव नो प्रॉब्लम्स, अगर महरीन इज़ एग्रीइंग टू इट तो ठीक है, मैं उसके साथ शादी करने को तैयार हूँ। तो वो अपनी तरफ से बहुत स्मार्टली उन्होंने खेला है। तो अम्मा जो है वो सुन के बहुत खुश हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती हैं। और बहुत क्यूट सीन था वो जब फिर दोबारा जब पूछता है चाय बना दूँ, तो कहता है हाँ, तो कहती
پھر چائے پئیں گی؟ ہاں. چائے بنا دوں؟ ہاں. So like, and like the laughter in her voice and the happiness on her face was something that you couldn't miss for the world. تو خیر بہرحال یہ تو اس کی بات تھی. پھر اس کے بعد مدرس آپس میں ملتی ہیں اور جو ہے وہ اچھا پھر جو ان کی مدر ہیں وہ obviously she talks to مہرین about this proposal. اور یہ بڑا انہوں نے کلیئرلی دکھایا ہے کہ جب مہرین کا جو تھاٹ پروسیس ہے اٹس ناٹ اباؤٹ اسود, شی از ناٹ تھنکنگ اباؤٹ ہیم, شی از ناٹ تھنکنگ کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے یا کچھ اس کے دماغ میں نہیں ہے. اس کے دماغ میں کانسٹنٹلی یہ چل رہا ہے کہ مشل جو ہے اس نے اس کو کہا تھا کہ یو ول نیور بی ایبل ٹو گیٹ ہیم, اور وہ میرا ہے اور تم مجھے مجھ سے نہیں چھین سکتی ہو. اور جب انہوں نے پچھلے ایپیسوڈ میں ان سے وار ڈکلیئر کر دی تھی تو اس کے دماغ میں صرف اور صرف وہی چل رہا ہے کہ میں جو ہے مجھے یہ اچھا موقع مل گیا ہے تو میں آئی شوڈ گیٹ ایون وتھ مشل. تو انہوں نے ہاں کر دی obviously. اب ہاں تو انہوں نے کر دی ہے, مگر اب آگے اس کا نتیجہ کیا ہوگا یہ دیکھنے والی چیز ہے. ویری انٹرسٹنگ سچویشن. تو ایٹ دس پوائنٹ آئی آنیسٹلی ہیو نو سمپتھی فار مہرین. کیوں؟ اس لیے کیونکہ کسی کی نفرت میں اس حد تک آگے بڑھ جانا جب آپ کو پتہ ہے کہ دو لوگ آپس میں انوالوڈ ہیں, ایک دوسرے کو محبت کرتے ہیں, چاہتے ہیں, آپ ان کے بیچ میں صرف اس لیے آئیں بیکاز یو وانٹ ٹو پروو اے پوائنٹ ٹو یور اینیمی کہ میں یہ بھی کر سکتی ہوں یا میں اس کو لے سکتی ہوں. مطلب لائک اسود از ناٹ اے ٹوائے رائٹ. وہ کوئی چیز نہیں ہے, کوئی کھلونا نہیں ہے کہ آپ کوئی ٹرافی نہیں ہے کہ آپ نے وہ چھین لی یا وہ لے لی. تو دس واز رانگ. اور اینڈ آن دا ادر ہینڈ لائک سیفان جو بیچارہ اتنا سویٹ سا, اتنا اس کے ساتھ وہ انگیجمنٹ کر چکی ہے, اس کی فیملی سے مل چکی ہے, اس کو کمٹمنٹ کر چکی ہے, 4 سال سے وہ اس کو جو ہے وہ ہوپ دے رہی ہے, اور اس طرح سے بیک آؤٹ کر گئی ایک سیکنڈ کے اندر وداؤٹ ایون تھنکنگ اے سیکنڈ اباؤٹ لائک واٹ ایور ہی ول ہیو ٹو گو تھرو. جبکہ اس نے اتنا اس کے لیے اسٹینڈ لیا, اتنا اس کا خیال رکھا تھرو آؤٹ. تو مجھے بالکل اس کے ساتھ کوئی سمپتھی نہیں. اینڈ آئی ڈونٹ بائی آل دیٹ جو اس نے وہ مونولاگ دیا کہ جی وہ میں اپنی ابا کی وجہ سے, اور ابا کو جو ہے وہ تمہیں اس کو ای میلز کے تھرو مشل نے جو بتا دیا تھا, اور مشل نے یہ ہے میرے ابا کے بارے میں یہ غلط باتیں کبھی نہ کبھی وہ کہہ دے گا تو آگے چل کے ہمیں سیپریٹ ہونا پڑے گا, تو ہم ابھی سے سیپریٹ ہو جائیں گے. This is completely illogical explanation which was given by Mehreen. I don't buy that, honestly speaking. اور اس کے علاوہ بس ایپیسوڈ میں ہاں ایکٹنگ وائز بہت زبردست جا رہے ہیں سارے کے سارے, اسپیشلی آئی وڈ سے مہرین, بحرہ خان. جب مشل اس کے پاس اس کے کمرے میں آتی ہے, وہ اسے پوچھتی ہے, کنفرنٹ کرتی ہے کہ تم لوگ کہاں گئے تھے, اور وہ کہتی ہے کہ لائک وہ شی گیٹس ریئلی انوائڈ کہ یہ لوگ کھانے پہ گئے ہیں پوسٹ انگیجمنٹ. اور جو ہے پھر اس کے بعد جس دا وے شی سلیپس ہر, اور وہ اس کا چشمہ گرتا ہے, اینڈ شی پکس اپ اینڈ ایکسپریشنز دیٹ شی گیوز دے ور لائک مائنڈ بلوئنگ. بہت زبردست اس نے وہاں پہ ایکسپریشنس دیے تھے ماہرہ خان نے, ہیڈس آف, بہت زبردست کام کیا وہاں پہ اس نے. اور لیکن ویسے ایک بڑے مزے کی بات تھی کہ انہوں نے یہ دکھایا کہ مشل جو ہے وہ سو گئی ہے, یہ لوگ سب کھانے پہ چلے گئے ہیں. اس کے بعد فوراً وہ دکھا رہے ہیں کہ مشل جو ہے وہ اپنے بالوں میں مساج کر وہ کندھے دبوا رہی ہے, تو وہ آئی تھنک وہ چھوٹی سی اس نے نیپ لی مشل نے, اور سو کے وہ اٹھ گئی بائی دا ٹائم وہ لوگ واپس آئے, یا کوئی مسٹیک ہو گئی, آئی ڈونٹ نو. مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا اس کی تک تھی کہ ایک طرف وہ سو رہی ہے, پھر اس کے بعد وہ اٹھ بھی گئیں, پھر انہوں نے کندھے بھی دبوائے, پھر وہ غصے میں بھی آئیں, پھر وہ ان کے کمرے میں بھی گئیں, اور پھر تھپڑ بھی مار دیا. تو خیر اینی وے سونے والا سین دکھانے کا اس میں کوئی سینس نہیں تھا, مجھے نہیں سمجھ میں آیا, بٹ پرابیبلی کچھ ہوگا جو مجھ سے مس ہو رہا ہے. خیر مشل از کبرا خان بینگ پلیڈ بائی کبرا خان, شی از ڈوئنگ اے گڈ جاب, بہت اچھا. لیکن ایٹ ٹائمس تھوڑا مجھے اوور لگتی ہیں, تھوڑا سا آئی تھنک ان کا کیریکٹر بھی تھوڑا ہائیلی ایموشنل اور وہ اس طرح کا ہے. اینڈ لائک اگر میں اسود کی جگہ پہ ہوتی اور جب وہ گار میں بیٹھے ہوئے یہ سین کر رہے تھے کہ جی وہ میں کسی بھی حالت میں تمہیں نہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی, دیٹس اے ویری ریڈ فلیگ.
یا پھر یہ کہ میں تو کس حد تک بھی جا سکتی ہوں, میں اپنی جان بھی دے سکتی ہوں. another red flag. اسود listen to this, another red flag. ایسے نہیں کرتے ہیں. سننے میں یہ باتیں بہت اچھی لگتی ہیں, بٹ when practically somebody says that to you, I think that's a red flag for you. تو بہرحال لیکن اسود صاحب سے مجھے نہیں امید کہ وہ اتنی عقل کا مظاہرہ کریں گے اور وہ عقل کے ناخن لیں گے کسی بھی طرح سے. لوکنگ فارورڈ ٹو دا نیکسٹ ایپیسوڈ, اور اس کے بعد پھر ہم آئیں گے اور کھچائی کریں گے. چلے اب چلتے ہیں ہمارے اگلے ڈرامے کی طرف, جو کہ ہے پریزاد. I have no words. I have no words for Ahmed Ali Akbar. I have no words for the producer, director, script writer, cinematographer, cameraman, makeup artists, actors, the entire team of Parizad. They deserve a standing ovation. They deserve a standing ovation. What a brilliant play. What a brilliant play. کہاں کہاں کس کس چیز کی میں تعریف کروں, میری سمجھ نہیں آتی. اپنے ایکٹنگ سے لے کے جس طرح سے مطلب پریزاد کے کیریکٹر کو لے کے پوری سٹوری کو ویو کیا گیا ہے, کہیں جھول نہیں ہے. اتنی فاسٹ پیس کہ آپ ایک ایپیسوڈ سے دوسرے ایپیسوڈ آپ کو لگتا ہے کہ آپ پلک بھی چھپکیں گے تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں کوئی چیز مس نہ ہو جائے. یو جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو مس ایون اے سیکنڈ آف دس ڈراما. ہر چیز کو اتنا بریلینٹلی کیپچر کیا ہے انہوں نے. آنیسٹلی اسپیکنگ, میں کوئی فین گیری نہیں کر رہی, لیکن آنیسٹلی میں آئی ایم ویری امپریسڈ. آئی تھنک دس از ون آف دا بیسٹ پلیز وی ہیو ان دس کرنٹ سیزن. بلکہ انفیکٹ میں تو کہوں گی اس سال کا شاید بہترین ڈرامہ ہے یہ. اسکرپٹ اتنا ٹائٹ لکھا ہوا ہے, اس قدر خوبصورت باتیں جو ہے وہ کر جاتے ہیں رائٹر جو ہیں بیچ بیچ میں, کہ واقعی میں آپ کو داد دینے کو دل چاہتا ہے. تو اب پریزاد صاحب جو ہیں وہ اچھا, مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اتنا سینسیبل آدمی دکھایا ہے پریزاد. سچ اے سمپل, لونگ, سچ اے کیئرنگ بردر, بہت اچھا آدمی, انسان. ہمارے آس پاس شاید اتنے زیادہ پریزاد نہیں ہوں گے, مگر اس ڈرامے سے ایک اچھی بات یہ ہے کہ جتنے بھی ہوں گے شاید اب ہم ان کو ذرا زیادہ اپریشیٹ کریں گے. تو خیر میں یہ کہہ رہی تھی کہ اتنا سینسیبل آدمی, تو ہاؤ کین ہی تھنک کہ یونیورسٹی چھوڑ کے میکینک بن جانے سے اس کو زیادہ پیسے ملیں گے. آئی ڈڈنٹ انڈرسٹینڈ دیٹ. یہ مجھے پوائنٹ سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کو تو مطلب جتنا انہوں نے اس کو سینسیبل اور میچور دکھایا ہے, تو یہ نوکری کام چھوڑ کے نوکری کرنے کا, نوکری بھی نہیں ویلڈنگ کرنے کا, تو کیا تک تھی؟ لائک کیوں, وائی ڈڈ ہی تھنک اباؤٹ دیٹ؟ لائک ڈڈ ہی ایکسپیکٹ کہ جی وہ ویلڈنگ کرنے سے, ویلڈنگ کا کام کرنے سے وہ بہت سارے پیسے کما لے گا, وچ آبویسلی ہی ڈزنٹ تھنک لائک دیٹ. وہ تو خود کہتا ہے. تو خیر اینی وے چلیں, تو اسٹوری کو آگے بڑھانے والی بات ہے. آئی تھنک دیٹ واز دا ریزن ہی واز براٹ ہیئر. تو اب جو اس کے استاد صاحب تھے, جو کہ اگین آئی ڈونٹ نو ہز نیم, مگر جو بھی ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا اس کے اندر. تو انہوں نے جو ہے کالو استاد, تو انہوں نے پھر اس کو مشورہ دیا کہ تم کراچی چلے جاؤ, اور کراچی میں جو ہے وہ ہمارے ایک کوئی جانو صاحب ہیں, کیریکٹر ہیں, تو وہ تمہیں اپنے ساتھ لے جائیں گے, وہاں پہ تمہاری نوکری کا کوئی بندوبست کریں گے. تو اب نعمان صاحب جو ہیں, نعمان صاحب کہہ رہی ہوں کیا نام ہے, پریزاد صاحب جو ہیں یہ کراچی پہنچ گئے ہیں. مگر وہ جو پورا سیکوینس تھا ریلوے اسٹیشن کے اوپر, کیا اینگلز دکھائے ہیں انہوں نے, کیا کیمرہ ورک دکھایا ہے, اتنا ریئل, اتنا اوریجنل, لائک بیوٹیفلی ڈن. اور وہ ایون ورک شاپ کے جو وہ تھے سینس تھے, یا آگے چل کے کراچی کے جو انہوں نے سینس دکھائے, کمپلیٹ کنٹراسٹ کر کے, اور بڑا شہر اور revolving door and like elevators, and the way he seems very excited as well as intimidated, اور دیکھ کے سارا کا سارا نیا شہر, نیا ماحول. تو بہت خوبصورت ویسے انہوں نے پکچرائز بڑا اچھا کیا ہے. لائک آپ کو کہیں پہ بھی بوریت کا احساس نہیں ہوتا کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں یا کیا نہیں. تو خیر وہ جو جانو صاحب ہیں, آئی تھنک ہز نیم از حسن, اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن, حسن شاہ یا حسن خان, آئی ایم سوری مجھے ٹھیک سے نام نہیں پتا, بٹ بہت زبردست انہوں نے بھی کام کیا ہے. تو وہ ان کو لے کے اپنے اپارٹمنٹ پہ لے جاتے ہیں, اور وہ پھر ان کے ساتھ ہی رہتا ہے, اور دونوں کی جو کیمسٹری ہے
दाल चावल खिलाते हैं उनको पहले दिन, और जो केमिस्ट्री दोनों की है वो बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रही है। और जो है अब सेट हो गए वो कराची के अंदर, एंड देन ही टेक्स हिम टू हिज फैक्ट्री, टू हिज ऑफिस, और वहाँ पे जो है वो उनके जो बॉस हैं, व्यूज़ प्लेड बाय नुमान एजाज, तो वहाँ उनसे मिलते हैं, और नुमान एजाज जो हैं वो उनको हायर कर लेते हैं अपनी फैक्ट्री के अंदर एज अ शिफ्ट इंचार्ज, समथिंग लाइक दैट। एंड ऑब्वियसली वो शिफ्ट वो जा रहा है, जब ही टेक्स ओवर वहाँ पे वो शिफ्ट इंचार्ज बन के जा रहे होते हैं, तो वहाँ पे उनको फिर वो कुछ गड़बड़ें नज़र आ रही होती हैं जो उनके मैनेजर कर रहे होते हैं। सो नाउ in any way he has to gain the trust of the owner in order for him to be transported to either Dubai or to help him further. मैंने स्टोरी नहीं पढ़ी, मुझे नहीं पता, मैं सिर्फ अपनी तरफ से अज्यूम कर रही हूँ। जिन्होंने पढ़ी होगी ऑब्वियसली उनको पता होगा, बट मैं अपनी तरफ से जो मेरी असम्पशन है वो यही है कि दिस इज़ हिज वे ऑन गेटिंग अ लिटिल अप ऑन द सोशल स्केल। तो खैर एनीवे, बस तो ये कहानी थी इस दफ़ा। बहुत इन्होंने प्यारे प्यारे कुछ इमोशनल सीन्स थे, जो परिजाद और उनकी बहन के बीच में, सईदा के बीच में जो सीन्स थे, जिस तरह से वो बहन का ख्याल रखने के लिए अपने बहनोई को कहता है सलीम साहब को कि बहन का ख्याल रखना। एंड आई नो दैट, आई अंडरस्टैंड कि आप दो औरतों के बीच में, अपनी माँ के और बीवी के बीच में पिस चुके हैं। हालांकि वो भी कुछ बात लॉजिक समझ में नहीं आती। जिस उम्र का सईदा का मियाँ दिखाया है, वो उस एज ग्रुप में और उस ब्रैकेट में तो नहीं आते कि जो कि बड़े अपनी अम्माओं के कंट्रोल में होते हैं। तो ये कुछ मुझे समझ नहीं आ रही, कोई मामाज बॉय टाइप की एज ग्रुप तो वो है नहीं, अच्छे खासे पक्की उम्र के आदमी हैं। तो आई डोंट नो, बट एनीवे चले, खैर छोटी छोटी चीज़ें हम इग्नोर भी कर देते हैं। तो और दूसरा, मुझे वो सीन भी समझ में नहीं आया ऐसा जिसमें वो परिजाद के ख्वाबों में वो आती हैं हीरोइन नाहिद साहिबा, और वो उनसे बातें कर रहा होता है। वो तो आई मीन इट वाज ब्रिलियंट द वे इट वाज पिक्चराइज्ड, छत के ऊपर, और वो चांद की चांदनी, और वो सब बड़ा खूबसूरत उन्होंने वो दिखाया था। बट लाइक व्हाट वाज द पॉइंट इस सीन का, वो मेरी समझ में नहीं आया। वर दे ट्राइंग टू एक्सप्लेन दिस कि वो अभी भी वो उससे मोहब्बत करता है, तो अगर ये बात थी तो सही है, ठीक है, बट अदरवाइज इस पूरे सिचुएशन में उस सीन की क्या तुक थी वो मुझे समझ में नहीं है। मगर था वो ब्रिलियंटली डन, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। तो चलिए अब आगे देखें क्या होता है, किस तरह से स्टोरी अनफोल्ड होती है। आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट दिस प्ले, और बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग है, सबकी बहुत एक्टिंग अच्छी है। मैं किस किस का नाम लूँ, किस किस का नाम नहीं लूँ। नुमान एजाज साहब ने अपनी एंट्री कर दी है एज द ओनर ऑफ द ऑफिस, और सेठ साहब जो हैं उनका रोल ये कर रहे हैं। और जो औरा, आई थिंक इस कैरेक्टर की डिमांड थी, वही औरा ऑब्वियसली नुमान एजाज से ज़्यादा बेहतर कौन कर सकता है। छोटी सी बात बताती हूँ यहाँ पे आपको, बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की, कि ऑब्वियसली आई एम इन कैनेडा राइट नाउ, सो मतलब मैं तो यहीं रहती हूँ। तो मैं अभी कुछ दिन पहले मिल्टन गई थी किसी काम से, तो ज़ाहिर है मिल्टन जाऊँ और नुमान एजाज की रेस्टोरेंट पे ना जाऊँ। तो आई वेंट टू लोराची, जिसकी मैंने अपनी काफ़ी सारी पिक्चर्स भी लगाई हुई थी अपने फेसबुक के ऊपर भी। तो एनीवे, अच्छा, अब जहाँ आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि वहाँ पे नुमान एजाज साहब होंगे, बिकॉज मुझे था कि वो शायद संगे माँ की शूटिंग चल रही है इस्लामाबाद में, तो ही इज़ देयर। तो बड़े हम आराम से बैठे हुए थे। अच्छा, अचानक से जनाब वो शोर, पीछे से शोर भी क्या था इनफैक्ट, क्योंकि यहाँ तो हम ऑब्वियसली खाना खाने जाते हैं तो सब मास्क में होते हैं। अचानक से जब मैंने खाना खाते खाते, मैं बल्कि खाना उस वक्त तक नहीं आया था, तो मैंने जब ऐसे आंख उठा के ऊपर देखा तो मुझे लगा कि एक लंबा सा आदमी है, उसने मास्क पहना हुआ है, और उसके पीछे 2-3 लोग यूं कैमरे ले लेके आ रहे हैं। तो मैंने अपने हस्बैंड से कहा, मैंने कहा ये ज़रा देखें, मुझे लग रहा है ये नुमान एजाज है। तो कहते हैं हाँ, कुछ आंखों से तो यही लग रहा है कि नुमान एजाज हैं। एंड येस, ही वॉज एक्चुअली नुमान एजाज। सो आई गॉट अ पिक्चर टेकन विद हिम, और उनसे मैं मिली और बात की। ट्रस्ट मी, ही वॉज एग्जैक्टली एक्सूडिंग द सेम ऑरा दैट ही वॉज इन द प्ले। इसको कनेक्ट करने का मतलब यही था, दिस कम्स वेरी नेचुरली टू हिम। तो मैंने जब ड्रामा देखा तो मुझे लगा कि ये एक्टिंग नहीं कर रहे हैं, ये तो एक्चुअली ऐसे हैं।
تو وہ بالکل ان کے اراؤنڈ وہ اورا تھا لائک یو نو اس طرح سے وہ پھر اس کے بعد وہ سیدھے اندر اپنے کچن میں چلے گئے ریسٹورینٹ کے اینڈ لائک یو نو ہی واز ٹاکنگ ٹو ہز اسٹاف اور میں کیونکہ ادھر سے چھوٹی سی کھڑکی ہوتی ہے تو میری کانسٹنٹلی اٹینشن جو تھی وہ ان کے اوپر تھی کہ میں دیکھوں کہ اندر سے کیا ہو رہا ہے. تو وہ بڑا ان کا ایک اسٹاف کے ساتھ ہی واز ویری فرینڈلی اینڈ ایوری تھنگ بٹ لائک یو نو ایک اپنا وہ ہوتا ہے کہ جی مطلب لائک یو نو باس والا ایک وہ ہوتا ہے. تو وہ مجھے جب میں نے ڈرامہ دیکھا اینڈ لائک یو نو آئی سو ہیم دے کہ اسٹاف سارا ان کے اراؤنڈ گھوم رہا ہے اور یوں چل کے وہ آ رہے ہیں تو مجھے لگا کہ یہ ایکٹنگ نہیں کر رہی. تو ریئل لائف میں جو ہیں یہ ایسے ہی ہیں لائک مطلب ایسے ہی ہیں دا سینس دیٹ ہی از سچ اے سویٹ ہارٹ بہت بہت ہمبل بہت اچھے آدمی ہیں بہت اچھے انسان ہیں دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ بٹ دس از واٹ آئی فیلٹ سو آئی تھاٹ آئی وڈ شیئر اٹ وتھ یو گائز. چلے خیر بہت ہو گیا پریزاد کے بارے میں بھی انشاءاللہ ریئلی لوکنگ فارورڈ ٹو دا نیکسٹ ایپیسوڈ. مجھے بہت مزہ آ رہا ہے. تھمز اپ ٹو ایوری بڈی ہو از ایسوسیٹیڈ ود دس ڈرامہ. اور چلے اب اس کے بعد جب نعمان اعجاز کی بات ہوئی تو میرا خیال ہے کہ ہم دور کیسے رہیں کتنی ایک جب فیملی کی بات ہو رہی ہے تو ہم اسی فیملی سے ریلیٹڈ ایک جو نئی ایڈیشن ہے شوبس میں زیویار نعمان اعجاز جو ان کے نعمان اعجاز کے بیٹے ہیں آبویسلی انہوں نے اپنی انٹری کی ہے قصہ مہربانوں کا. تو اب ہم اگلا ریویو جو ہے وہ قصہ مہربانوں کا کرتے ہیں. تو جناب یہ جو ڈرامہ ہے قصہ مہربانوں کا یہ ایز نیم سجیسٹ اف یو ول ایکسکیوز می فار اے منٹ میں ایک چائے کا سپ لے لوں کیونکہ مجھے اب پیاس لگ رہی ہے. جی تو قصہ مہربانوں کا جو ہے وہ قصہ ہے مہربانوں کا جو کہ جن کی شادی اپیرنٹلی مراد صاحب نام کسی آدمی سے نکاح ہو چکا ہے. شادی تو نہیں ہوئی ہے نکاح ہوا ہے 10 سال پہلے اور اس کے بعد وہ نکاح وہ صاحب بیکاز آف دی وٹا سٹا سسٹم اور واٹ ایور ہی ہیز لیفٹ ہر اینڈ لائک دیر از نو کنیکشن وتھ اینی بڈی. تو وہ بیچاری اکیلی بیٹھی ہوئی ہیں نہ وہ شادی شدہ ہیں نہ وہ بیوہ ہیں نہ وہ غیر شادی شدہ ہیں. تو شی از جسٹ ہینگنگ دیر. اور ان کے ایک ڈسٹنٹ ریلیٹیو ہیں مہران جو کہ زیویار خان پلے کر رہے ہیں. تو وہ ان کے نیبر بھی ہیں اور ان کے جو ہے وہ ان کے گھر کے کام کو آج جب بھی ضرورت پڑتی ہے تو ان کو بلا لیا جاتا ہے. اور مہربانوں کی ایک نیس ہے جو کہ نور جو ہے اس کا نام ہے اور وہ ان کے ساتھ رہتی ہے. تو مہربانوں کے گھر میں مہربانوں خود ہے ان کی نیس ہے اور ان کے فادر ہیں جو کہ بہت ایجڈ ہیں. اینڈ محمد حسن ان کا نام ہے محمد حسن شاید ہاں مجھے ان کا نام سوری ہو سکتا ہے میں غلط بھی لے رہی ہوں گی بٹ لائک مطلب ایز اے پرفارمر میں سلام ہے اس بندے کو. لائک یو نو کتنے ان کے ڈرامے دیکھے ہیں بٹ ہر دفعہ جو ہے نا یہ ایک نئے اس کے ساتھ آتے ہیں اینڈ لائک ہی ٹیکس اوے لائک بہت اچھی ان کی پرفارمنس ہوتی ہے بہت زیادہ زبردست ان کی ایکٹنگ ہوتی ہے جس کے بارے میں ایک سین کے بارے میں اب آگے چل کے بات کروں گی. تو جناب تو کیا ہوتا ہے کہ اس والے ایپیسوڈ میں بہت ریڈیکولس چیزیں تھیں ایز یوزول اور بہت ہی ویئرڈ باتیں ہیں. مہربانوں جو ہیں وہ انٹرسٹیڈ نہیں ہیں مہران سے شادی کرنے میں بیکاز وہ اپنے آپ کو آلریڈی کسی کی امانت سمجھتی ہیں. وہ بیٹھی ہیں انتظار میں اپنے گاڈ نوز ہو دا ہسبینڈ از والے اس کے ساتھ. ہسبینڈ از بینگ پلیڈ بائی نن ادر دین اوور سپر اسٹار احسن خان جو کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ قیامت والے رول میں ایک دفعہ پھر سے آ گئے. بہت وائبس مل رہی ہیں مجھے ایگزیکٹلی اسی طرح کی. تو بہرحال اس کے ساتھ جو ہے وہ شادی ہو رہی ہے اس کی مہران کی بہن کی. اب تو وہ اپنے گھر میں بزی ہیں اور شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں کر رہی ہیں. اور جو مہران کی اماں ہے وچ از بینگ پلیڈ بائی غزالہ کیفی another one of my favorites. تو وہ بالکل اس شادی کے فیور میں نہیں ہے یا اس ریلیشن شپ کے فیور میں نہیں ہے اور کوئی موقع نہیں چھوڑتی انسلٹ کرنے کے لیے مہربانوں کو. تو بہرحال
جو بھی ہے مہران صاحب جو ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے. انہوں نے کلیئرلی اپنی اماں کو بتا دیا کہ مجھے شادی کرنی ہے تو ادھر ہی کرنی ہے. اماں باز نہیں آتی انسلٹ کرنے کے لیے, ان کو جہاں موقع ملتا ہے موقع پہ چھکا لگا دیتی ہیں اور وہ انسلٹ کر دیتی ہیں. مہربانو بار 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 منع کر چکی ہے کہ مجھے نہیں کرنی نہیں کرنی نہیں کرنی, مگر وہ ہیرو ہی کیا جو کہ نا کو نہ سمجھے. آج کل تو یہ زمانہ ہے ہی نہیں کہ نا کو نہ سمجھی جائے, نا کا مطلب تو ہاں ہوتا ہے, تو وہ جتنی دفعہ بھی کہے گی ڈزنٹ میٹر, نا تو نہ ہوتی نہیں ہے, نا کا مطلب ہاں ہوتا ہے. تو وہ بار بار اس کو یہی جتاتے ہیں کہ تمہیں جو کرنا ہے وہ تم کرو, مجھے جو کرنا ہے وہ میں کروں گا, وچ از اے ویری رانگ میسج ٹو گیو. اور جی وہ ان کی اپنی جب وہ شادی پہ جا رہی ہوتی ہیں وہاں ان کی اماں ان کو بہت انسلٹ کرتی ہیں, انڈائریکٹلی انسلٹ کرتی ہیں, اور وہ ظاہر ہے اس کو مہربانوں کو بہت برا لگتا ہے, وہ اپنے گھر بھاگ کے آ جاتی ہے, اور یہ صاحب پاس پیچھے پیچھے ان کے کمرے میں آ جاتے ہیں, ان کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں. لائک یار کیا ہے, دس از سو نان سینس. اچھا خیر, تو وہ پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ ان کو جو ہے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں تم جو کرنا ہے تم کرو, میں جو کروں میں کروں گا, میں تمہاری نا کو نہیں سنوں گا, میں تو ہاں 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 کروں گا. ایک ہائٹ آف ریڈیکولسنس. خیر اینی وے ویری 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 پور پرفارمنس. مجھے عروا بھی بہت جو ہے عروا ماورا حکیم ویری ڈس اپوائنٹنگ. اور زبیر خان, زوائر, نعمان, اعجاز آلسو. I mean, in the initial 1 or 2 episodes, he seemed a little okay, like بہتر تھے. یہاں پہ نیپوٹزم آتی ہے نا, کوئی اور ہوتا تو ہم نے اس کے بقیے ادھیڑ دینے تھے, مگر اپنے نعمان اعجاز کے بیٹے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا بولتے ہوئے ہم ان کی سر پہ ہاتھ رکھیں گے کہ بھئی بچہ ہے ابھی آہستہ آہستہ سیکھ جائے گا. تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بچہ ہے ابھی آہستہ آہستہ سیکھ جائے گا. تو خیر لیکن ابھی تک کوئی اس نے خاص مجھے امپریس نہیں کیا ٹو بی آنیسٹلی اسپیکنگ. لیکن چلے وی ول گیو ہم سم ٹائم ٹو گروم اینڈ ول گیو ہم سم ٹائم ٹو امپروو ہم سیلف. اچھا, اور جو نور ہیں وہ بہت انوائنگ ہے, بہت اریٹیٹ کرتی ہیں, اچھل کود ان کی, وہ ایک ہی اسٹیپ. ایک تو میں پریشان ہو گئی ہوں, یہ ہم ٹی وی کا یہ جو گانا انہوں نے یہ ایک اس کا مووی کا یہ جو اٹھا لیا ہے یہ بلے بلے والا, میں پریشان ہو گئی ہوں گانا دیکھ دیکھ کے. ہر ایکٹریس کو اس پہ ڈانس کراتے ہیں, وہی ایک سٹیپ ہوتا ہے, وہی ایک چیز ہوتی ہے, اور بس وہ اتنا سا پلے کرتے ہیں اور وہ وہی سٹیپ لگا رہی ہوتی ہیں 24 گھنٹے لڑکیاں. جس ڈرامے میں دیکھو پلیز یا تو کوئی اور مووی نکال دو, کوئی اور اچھا سا گانا لے آؤ, کچھ کر لو. اگر رائٹس کا چکر ہے تو کاپی رائٹس کا کچھ ہے, بہرحال پلیز برنگ سم نیو سانگ. ناؤ آئی ایم ٹوٹلی فیڈ اپ. اٹ واز یوز ٹو بی مائی فیوریٹ سانگ, لیکن اب یہ بجنا شروع ہوتا ہے اور مجھے انگزائٹی شروع ہو جاتی ہے کہ یار بس اب وہی ایک اسٹیپ آ جائے گا اور بور کرنا شروع کر دیں گی سب. تو یا تو ڈالیں, مت ڈالنا ہے تو کوئی اور گانا ڈالیں. آئی ایم فیڈ اپ ناؤ, کمپلیٹلی فیڈ اپ, جیسے کہ میری مرضی سے چل رہا ہوتا ہے سارا. خیر تو بس. اچھا میں ایکٹنگ کی بات کر رہی تھی احمد حسن صاحب کی, تو جو لاسٹ سین انہوں نے مسجد میں آفٹر ہز کیا نام ہے مہران کی اماں کے ان کو بھی آ کے بہت کچھ سنا جاتی ہیں کھری کوٹی, اور پھر وہ مسجد میں جاتے ہیں اللہ سے دعا مانگتے ہیں اور بہت روتے ہیں دھوتے ہیں. وہ بہت پیارا سین تھا. آئی مین آئی ڈونٹ نو سم ہاؤ میری آنکھیں تھوڑی سی موئسٹ ہو گئی تھی اس کے بعد, سین کے بعد. تو آئی تھنک اٹ واز جسٹ اے پاور آف ہز ایکٹنگ. ادروائز تو کوئی ایسی وہ نہیں تھی, لیکن وہ جس طرح سے وہ دعا مانگ رہے تھے, لائک پوری انوالوڈ ہو کے دعا مانگ رہے تھے, تو بہت زیادہ آئی فیلٹ ویری نائس. اینڈ بہت بہت ایموشنلی چارجڈ وہ سین تھا, اینڈ بہت خوبصورتی سے انہوں نے پرفارم کیا. تو آئی تھنک دیٹ واز دی اونلی سین ان دی انٹائر ایپیسوڈ وچ ایکچولی ریچڈ می اینڈ ٹچڈ می. تو چلے بھائی انف اباؤٹ قصہ مہر النساء کا. اچھا ایک اور بات تھی اس میں, انیشلی ایک شروع کے سینس میں ایک صاحب نے انٹری کی تھی جو کہ وہ ریسنگ کار پہ آ رہے ہیں, اینڈ لائک اس نے جو ہے وہ بائک کی ریس ہے, اور اس کے بعد وہ اس کے اوپر اس کے اوپر پانی پھینکتے ہیں اور ان کے ابا, اور وہ ایک دم سے ہڑبڑا کے اٹھتے ہیں اور پتہ چلتا ہے وہ خواب دیکھ رہے ہیں. That boy seemed very promising. I don't know who he is. I don't know what his character is going to be like. But he just came for like a few minutes. But I could see that he had a lot of potential. I don't know who he is. مجھے نہیں پتا, اگر آپ میں سے کسی کو پتا ہے یا اس کا نام جانتے ہیں یا کون ہے یہ, تو پلیز آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ یہ کون ہے.
because I really want to know, I want to see कि इसने पहले कभी कोई काम किया, because he seemed very impressive. लेकिन ये होती है कि आप एक छोटे टाइम के लिए आते हैं मगर आप अपनी प्रेजेंस को फील करा के जाते हैं. तो आई मीन ही वॉज दैट काइंड ऑफ अ कैरेक्टर कि वो आया, उसने अपनी प्रेजेंस को फील कराई. सो आई वुड वांट टू नो हु ही इज़ एंड उसका क्या, और किसी ड्रामे में वो आए हैं नहीं आए हैं, जो भी है. अच्छा जी, क़िस्सा मेहरुन्निसा का हो गया. अब जब मैं जिस वक्त ये कर रही हूँ शो, उससे कोई आधा घंटा पहले ही मैंने अभी आज का रीसेंट एपिसोड ऑफ लापता देखा है. उसके बारे में डिटेल से बात मैं पिछले अपनी उसमें मूवी में कर चुकी हूँ, वीडियो में छोटी जो मैंने बनाई थी रिगार्डिंग दैट थप्पड़ सीन. तो आई वुडंट वांट टू गो बैक ऑन दैट. बस आज का जो लेटेस्ट एपिसोड था उसके बारे में 2 जुमले बस बोलूँगी कि आई थिंक दिस इज़ अ वेरी ये ड्रामा सबको देखना चाहिए, कंपलसरी देखना चाहिए. और स्पेशली ये जो फलक और जो इनके हस्बैंड के बीच में, दानियाल के बीच में जो इंटरेक्शंस होती हैं, इनको ये देखना चाहिए, इसको वायरल होना चाहिए. एंड एवरीबडी मस्ट सी व्हाट नॉट टू डू इन सर्टन सर्कमस्टांसेस. मुझे नहीं समझ आ रही क्या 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 सोचते हैं ये राइटर्स, क्या सोचते हैं, क्या इनके दिमाग में बात आती है. अगेन लाइक नाउ शी इज़ क्लियर अबाउट व्हाट हैपेंड. उसको पता है कि दानियाल की पहली शादी हुई है, उसको पता है कि दानियाल के मियाँ ने दानियाल ने अपनी बीवी को मारा है. उसने उसके घर में गन देख ली है. फिर भी वो जब घर आ रहे हैं 2 दिन के बाद, तो वो जनाब वो उनको उसी तरह से अनॉय कर रही हैं, इरिटेट कर रही हैं और उनके साथ प्रोवोक कर रही हैं और उनको जो है वो अनॉय कर रही हैं और वो उनको गुस्सा आ रहे जा रहे हैं, वो दिलाए जा रही हैं, गुस्सा आए जा रहे हैं, दिलाए जा रही हैं. नॉनसेंस, स्टॉप इट. मतलब मेरा दिल चाह रहा था कि मैं ही उठा के उसको शूट कर दूं फलक को. क्या है यार, मतलब लाइक किस किस्म की बेवकूफ़ी दिखा रहे हैं ये लोग. अच्छा, ऑब्वियसली वो तो है साइकोटिक, बाइपोलर है. उसको गुस्सा आए जा रहा है, ये गुस्सा दिलाए जा रही है, उसको गुस्सा आए जा रहा है, ये गुस्सा दिलाए जा रही है. शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छा मैसेज दे रहे हैं. मतलब सलाम है राइटर को. मैं वाकई में दोनों हाथों से, दूसरे हाथ में चाय पकड़ी हुई है, नहीं तो मैं दोनों हाथों से उनको सलाम देती. बट मुझे उम्मीद है कि मेरा सलाम उन तक पहुंच जाएगा. हॉरेबल, हॉरेबल. तो क्या होता है जी कि वो जब इतना गुस्सा उनको दिला रही होती है, ऑब्वियसली ही अटैक्स हर अगैन. और वो ज़ाहिर है घर में होती है, अकेली होती हैं, पीछे से वो उनकी मुलाजमा आ जाती हैं, वो उठा के कोई पैन उनके सर पे मारती हैं और वो बेहोश हो जाते हैं, गिर जाते हैं. अदरवाइज़ तो उन्होंने आज ही के एपिसोड में इनका काम तमाम कर देना था और फिर सब अपने अपने घर खुशी से चले जाते हैं. मगर ये कि क्योंकि वो हीरोइन है तो इतने आराम से उनका काम तमाम नहीं हुआ. लेकिन मैं आपको ये वार्निंग दे रही हूँ कि अगर इस तरह की एक्टिविटी आपने करने की कोशिश की, तो आप क्योंकि सारा खान नहीं है और फलक नहीं है और आप किसी ड्रामे की हीरोइन नहीं है, हो सकता है आपका अंजाम इससे थोड़ा डिफरेंट हो. ठीक है, तो प्लीज़ ये बात ज़रा ख्याल रखिएगा. चलिए जी, मेरा ख्याल है मैं सोच रही थी कि सिर्फ 2 ड्रामों के बारे में बात करूं, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया. बहुत ज़्यादा लंबी मैं वीडियो नहीं करना चाह रही थी, बहुत मोनोटनस हो जाता है. लेकिन इंशाल्लाह फिर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीक से पहले कोई इंटरव्यू भी लेकर हम आपके लिए कोई इंटरेस्टिंग सा, जो अपकमिंग कोई ड्रामा आने वाला है उसके लिए उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल और उसके बारे में कोई कन्वर्सेशन, तो इंशाल्लाह वो भी आप जल्दी सुनेंगे. और मुझे बताइएगा, रिव्यूज़ दीजिएगा, आप क्या देखना चाहते हैं, क्या किन ड्रामों के बारे में आप रिव्यू सुनना चाहते हैं. मेरा बहुत ज़्यादा बोलना बहुत ज़्यादा अनॉय तो नहीं करता आपको, बहुत लंबा तो नहीं लगता. इज़ देयर एनीथिंग दैट आई कैन डू टू इम्प्रूव माई शो? इज़ देयर एनीथिंग दैट यू वांट टू बी एडेड टू दिस शो? प्लीज़ फील फ्री, आप बताएं, अपना फीडबैक दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, डिसलाइक भी कर सकते हैं. नॉट नेसेसरी कि आप लाइक करें, डिसलाइक करना चाहते हैं डिसलाइक कर लीजिए, लेकिन आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा. ठीक है, और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें. आपकी एक सब्सक्रिप्शन जो होती है ना, वो मेरे अंदर वो मुझे वो एनर्जी देती है, वो एनर्जी देती है जो कि मशल महरीन को देती है. नॉट लाइक दैट, उससे थोड़ी सी बेहतर एनर्जी देती है, पॉजिटिव एनर्जी देती है. चलें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और बहुत ज़्यादा अपने फैमिली के लिए, अपने लिए, आप सबके लिए मेरी बहुत बहुत दुआएं. और फिर इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आप लोगों से मुलाकात होगी. टिल देन, अस्सलाम वालेकुम.